اور فیصل آباد میں اسٹیٹ بینک سے رقم نکلوانے والا شہری ڈکیتی مظاہر پر قتل کر دیا گیا۔ ڈاکو شہری رالا آصف کو گولی مار کر رقم سے بھرا بیگ چھین کر فرار ہو گیا۔ جانتے ہیں 24 نیوز کے نمائندے وقاص احمد سے۔ وقاص بتائے گا کیا ان ڈاکوؤں کی شناخت ہو سکی؟ جی بالکل، ابھی تک ڈاکوؤں کی شناخت نہیں ہو سکی۔ فیصل آباد پولیس کی جانب سے موقع پر پہنچے ہوئے اہلکاروں کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ناکہ بندی کر دی گئی ہے پورے شہر کی اور جلد ان ڈاکوؤں کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ اس واقعے میں 30 سالہ رانا آصف جو سمن آباد کا رہائشی ہے اور شادی بیاہ پر دولہے کے لیے جو ہار بنائے جاتے ہیں ان کا کاروبار کرتا تھا، اور یہ اسٹیٹ بینک فیصل آباد سے نئے نوٹ لینے کے لیے آیا تھا، اور جیسے ہی یہ رقم لے کے بینک سے باہر نکلا تو نامعلوم موٹر سائیکل سوار ڈاکوؤں نے رقم کا بیگ اسے چھینتے ہوئے مزمت پر اس کے سر میں گولی مار دی۔ ریسکیو 1122 کی جانب سے اسے اسپتال منتقل کیا گیا فوری طور پہ، لیکن یہ جان کی بازی جو ہے وہاں پر ہار چکا تھا۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ شہر بھر کی ناکہ بندی کر دی گئی ہے، جلد ہی ملزمان کو جو ہے گرفتار کر لیا جائے گا۔ جی صحیح، شکریہ وقاص احمد۔